तकलीफ करता है तो पुल के जरिए कहता है, क्योंकि कोई अगर बात करता है तो उसके जवाब में कहा जाता है पुल। कह दो ऐ नबी, कह दो इन काफिरों से, कुल या अय्युहल काफिरून, ऐ काफिरों। फिर परवरदिगार आलम कहता है रसूल के पास कुछ लोग आए, आने के बाद कहा कि हमारे खुदा उज़ैर नबी हैं, और एक ने कहा कि हमारा खुदा ईसा नबी अल्लाह है। तो फिर जिब्रील नाज़िल हुए, कहा कुल हुवल्लाहु अहद, कह दो हबीब इनसे कि परवरदिगार एक है। तवज्जो रखिएगा तभी आप मेरे साथ वहां तक चलिए जहां तक मैं जाना चाहता हूँ। कुल कह दीजिए, 4 सूरह आपने सुनी हुई हैं कि कुल या अय्युहल काफिरून, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल हुवल्लाहु अहद और फलक और नास। ये 3 से 4 आपको सूरह याद होंगे, अगर ज़हन में महफूज है तो आप समझ गए होंगे कि खुदावंद आलम जब तनकीद करता है तो किस तरीके से लहजे को बदल देता है। कुल कह दीजिए, इसका मतलब ये है कि खुदा गज़ब में आ गया है। खुदा जब गज़ब में आता है तो कुल के जरिए से कहता है। इसलिए आपने सुना होगा कि रसूल के पास कुछ लोग आए, आने के बाद ये कहने लगे या रसूल अल्लाह, आप नबी हैं तो बताइए आपका गवाह कौन। भाई जवाब सुनिएगा कि रसूल अल्लाह से लोगों ने ये कहा कि आप अगर नबी हैं तो आपका गवाह कौन। फिर कुरान ने कहा कुल कफा बिल्लाहि बैनी व बैनकुम वमा इंदहुल किताब। आपका ज़हन आमादा हो चुका है, आपके घरों में, हर मस्जिदों में एक किताब होती है जिसे कहा जाता है कुरान। वो महफूज होगी, उसकी तशरीह करने वाले, उसको लिखने वाले ज़्यादातर जिन लोगों के पास ये कुरान शियाहगार के पास होगी तो उसके तारीख को लिखने वाले उसके मुफस्सिरीन हैं फरमान साहब। आपने सुना होगा फरमान साहब ने इसको लिखा है और इसकी तशरीह क्या की है। अब जो मैं आपके समाज के हवाले करता हूँ, उन्होंने कहा कि वमा इंदहु इल्मुल किताब से मुराद मौलाए कायनात की ज़ात है। मौलाए कायनात की ज़ात है किस लिए कि मौलाए कायनात ने खुद कहा कि मैं गैब का इल्म रखने वाला हूँ। इसी सूरह के जो आयत है कि कुल कफा बिल्लाहि व बैनी व बैनकुम वमा इंदहुल इल्मुल किताब से मुराद मौलाए कायनात ने कहा कि मैं हूँ। लोगों ने नहीं माना, इसीलिए तो मिंबर पे आप ये कहते थे सलूनी का दावा करते थे। यानी सलूनी का दावा करना ये बता रहा है कि अली के पास गैबी इल्म है, गैबी इल्म है। बड़ी तवज्जो कीजिएगा, अली के पास गैबी इल्म है। आपने देखा कि अल्लाह किस तरीके से तनकीद करता है, किसके ऊपर कैसे बात करता है, अल्हम के जरिए करता है। आइए सुनाता हूँ सूरह जिन, कुल उहिया अन्नहु समा नफरुल क़ालू मिनल जिन्न इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा यहदी इला रुश्द व आमन्ना बिही लन नुश्रिका रब्बिना अहदा। हम परवरदिगार, हमने आज एक रसूल है जो आज कुरान को पढ़ रहा था। जिन्नातों ने कहा भाई इंसान की बात नहीं हो रही है, इंसान को तो खुदा ने कहा है इंसान भी ऐसे तकरीर। हमने इंसान को बेहतरीन स्ट्रक्चर में बनाया है, बेहतरीन ढांचे में बनाया है, लेकिन फिर परवरदिगार कहता है कि हमने इंसान को खनखनाती हुई मिट्टी से बनाया है। तो इंसान को तकब्बुर किस बात का है, जब तुम खनखनाती हुई मिट्टी से बने हो तो तकब्बुर किस बात का। आप पहुंच रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि मैं रसूल से सुना कि वो कुरान पढ़ रहे हैं तो हम उस परवरदिगार पे ईमान लाते हैं और हम अपने परवरदिगार का कोई शरीक न बनाएंगे, हम अपने परवरदिगार का शरीक न बनाएंगे। इसका मतलब है आपको मैं लेके चलता हूँ फिर वापस कोई गवाह बिल्लाहि व बैनी व बैनकुम वमा इंदहुल किताब। जिस मौजूद से आपको मुत्तसिल रखना है, इसी जरिए से उसको मुत्तसिल रखना है कि परवरदिगार आलम क्यों कह रहा है कि वो इल्म किताब रखने वाला, लदुन्नी का रखने वाला, इल्म लदुन्नी का मालिक है, मौलाए कायनात है, अमीर कायनात है, ये अली है। उसने अब देखिए मैं आपको लेके चलता हूँ वादी में। आपने कुछ लोगों ने सफर किया होगा जहाज का, तो आपने उसमें देखा होगा जहाज कम से कम 45,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर होती है, जिसको कहा जाता है इंग्लिश में। उस स्तर पे होती है, उस जगह से होती है जहाँ से जहाज को नुकसान न पहुँचाया जा सके। मैं आपको ले जाना चाहता हूँ राजा सुलेमान के पास।
सुलेमान के पास ले जाना चाहता हूँ ताकि बात की तशरीह भी हो जाए, क्योंकि ये बात तशरीह होगी तो आपका जहन महफूज करेगा। ये बात मैं आपके समाज के हवाले करना चाहता हूँ। क्या करना चाहता हूँ कि जनाब सुलेमान का था 3 मील के दायरे में। जनाब सुलेमान का तख्त हवा में होता था, उसमें हशरात और सारे मखलूकात उस तख्त के पीछे पीछे दौड़ते थे। सारे काम छोड़ के वो सुलेमान नबी अल्लाह के पीछे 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 दौड़ने लगते थे कि काम छोड़ दिया, अब हम नबी अल्लाह के पीछे पीछे दौड़ेंगे, क्योंकि नबी बादशाह थे उनके और अल्लाह ने बादशाह बनाया था, इंसानों ने नहीं। या अली इंसानों ने, बड़ी तवज्जो कीजिएगा कि इंसानों ने उन्हें बादशाह नहीं बनाया था, बल्कि परवरदिगार आलम ने बादशाहियत दी थी। वो तक चलता था और ये तक करीबन अफ्रीका के एक जंगल में पहुंचा। वहां पे आप सुनिए सूरह नम्ल, आपको ध्यान में महसूस होगी कि सूरह नम्ल में परवरदिगार आलम ने जनाब सुलेमान का तस्करा भी किया, जनाब सुलेमान के बारे में बताया, उनके बादशाहियत को बताया, उनके सारे दीगर अमवाल को बताया, उनकी सल्तनत के बारे में बताया और हैवानों चरिंद परिंद के बारे में बताया। लेकिन इस सूरे का नाम नम्ल क्यों है? या अली इस सूरे का नाम नम्ल क्यों है? क्योंकि इस सूरे का नाम चींटी का सूरे है। चींटियों ने गुफ्तगू की थी। आइए मैं आपको लेके चलता हूँ। बहुत वो राइटर गुजरा हुआ है जिसने एक किताब लिखी थी द एंड। उसने लिखा और 1000 सफ़े की उसने किताब लिख दी। उसने कहा कि हम चींटियों के ऊपर पीएचडी कर रहे थे, तो हमने चाहा कि अब हम किस तरीके से इनके साथ दोस्ती करें। तो मैंने ढूंढा कुछ अतराफ में जगह मुझे कुआं मिला, तो मैं वहाँ जाकर रहने लगा और उनके साथ बैठा था, उठता था, वो मेरे ऊपर चढ़ती थी और चली जाती थी। कभी कान में बैठती, कभी कान के करीब आती, कभी सर पे चढ़ जाती, मैं लेटता था, बैठता था। उनके नक्ल हरकत को मैं आपको तवज्जो चाहता हूँ कि ये बताना उसने चाहा कि हमने ये सोचा, राइटर कहता है कि हमने ये सोचा कि हम इस दुनिया के सबसे पहले राइटर हैं जो चींटियों के बारे में इतनी तशरीह कर रहे हैं, इतनी तशरीह कर रहे हैं। चींटी होती है सबसे छोटे हशरात में आती है, सबसे छोटे इंसेक्ट में आती है, सबसे छोटे चीजों में आती है, जिसे चींटी कहा जाता है। उसने सोचा कि हम, उसने ये कहा कि मैंने बड़ी किताबें पढ़ी, एक दिन मेरे पास नजू बरागा आ गई, तो मैंने नजू बरागा के सबों को पढ़ा और पढ़ने के बाद जो मैंने उसमें पढ़ा तो चींटी के बारे में खुतबा है मलाए कायनात का। मलाए कायनात ने कहा कि चींटी की नस्ल हरकत के बारे में बताया, इसमें मुनव्वर कौन है, मुअन्नस कौन है, उसका पता बताया। अरे उसने ये सोचा कि इतना पुराना आलिम और इतनी तशरीह कर रहा है। पहले बादशाह ने, अली ने, पहले बादशाह ने चींटी के बारे में पूरी तशरीह खुतबे में कर दी। उसके बाद हमारा चौथा बादशाह, आपकी तवज्जो चाहूंगा, चौथा बादशाह अरे आपकी सहीफे सज्जादिया में फरमाता है, सहीफे सज्जादिया में फरमाता है तुम इंसान कहाँ तक भाग सकते हो परवरदिगार के कब्जे से, उसके हुदूद से कैसे गायब हो सकते हो? क्योंकि वो परवरदिगार वो है जो रात की तारीकी में पहाड़ पे चलती हुई चींटियों की धमक सुनता है। या अली अब जुमले नज़र करता हूँ, इस्तेमाल कीजिएगा कि वो परवरदिगार वो है जो चींटियों की धमक को सुनता है, तो हमारे नारे को कैसे नहीं सुनेगा? मैं आपको इस बार आपकी ज़हन को आमादा करना चाह रहा हूँ कि जनाब सुलेमान कौन नबी है। उसने किताब लिखना शुरू कर दिया और किताब लिखते लिखते उसने बात भी लिखी थी, उसने चींटी के बारे में जो मौला सज्जाद ने फरमाया। उसने कहा कि मैं चींटियों के से आप दोस्ती तो मैंने कहा, अब इसकी आवाज़ को कैसे रिकॉर्ड करूँ? इतने हसास एक छोटा सा रिकॉर्डर बनाया, टेप रिकॉर्डर, उससे चींटी की आवाज़ को इंसानों ने रिकॉर्ड करना चाहा लेकिन नहीं कर सका। लेकिन अली का कमाल देखिए कि अली दरबार में बैठे लेकिन चींटियों को उसके दिलों में खाना पहुंचा दे। अली ये है अली, ये है मौलाए कायनात।
سلیمان کا تذکرہ جا رہا ہے. آپ کو میں گھر لے کے چلتا ہوں جہاں موجود ہے. جناب سلیمان چلے جا رہے ہیں, تب کہ بھائی میں نے بتا دی اس کے سارے بادشاہ بیٹھے ہوئے ہیں. چیٹی نے جیسے ہی دیکھا, چیٹی کے سردار نے دیکھا, بھاگو بھاگ جاؤ, جلدی جلدی بلوں کے اندر گھس جاؤ, سلیمان آ رہے ہیں, کہیں ان کے لشکر نے ہمیں دبا نہ دے. کیونکہ اس نے اس لیے بولا کہ حکمران ایسے ایسے گزرے ہیں جنہوں نے اپنے قدموں سے لوگوں کو کچل دیا ہے. یا علی علی ذہن آمادہ کیجیے کہ وہ ایسے ایسے حکمران گزرے ہیں جنہوں نے انسان کے حق کو نہیں دیا بلکہ انسان کے حقوق کو پامال بھی کر دیا. سلیمان نے دیکھا, اور سلیمان کی اب میں جو آپ کو بتا رہا تھا کہ ہوائی جہاز جو یہ اوپر اڑتی ہے اس کا 45,000 کلومیٹر اوپر سے اڑتی ہے. تو اس سے کیا مقصد ہے کہ سلیمان کا تخت بھی اس سے اوپر ہی ہوتا رہا ہوگا, کیونکہ جناب سلیمان کی سلطنت اتنی بڑی تھی, حدود اتنا بڑا تھا, بادشاہیت اتنی بڑی تھی. نہیں توجہ دی آپ نے, سلیمان کو بادشاہیت اتنی بڑی تھی اور اتنی اوپر اڑنے کا مقصد میں آپ کو توجہ آپ کی چاہتا ہوں کہ اتنے اوپر اڑنے کا مقصد یہ ہے کہ سلیمان اتنی اوپر اڑ رہے تھے لیکن سردار کی آواز سن لی, چینٹی کی آواز سن لی. نبی وہ نہیں ہے جو دوسرے کی آواز نہ سن سکے, نبی وہ ہوتا ہے جو دلوں کی آواز کو سن لے. دلوں کی آواز کو سننے والے کو نبی کہا جاتا ہے. جناب سلیمان نے سنا, سننے کے بعد اس کے پاس آئے اور اپنا ہاتھ ایسے بڑھانے کے بعد وہ ہاتھ کو چل گئی. جناب سلیمان نے اس طریقے سے اسے اٹھایا, کہا تو کیا بول رہا تھا کہ ہمارا لشکر تمہیں کچل دے گا؟ اس نے کہا کہ میں نے اپنی عوام کو بچانے کے لیے کہا تھا. اب یہ بتائیے, ایک چھوٹی سی چیٹی اپنے عوام کو مرنے کی وجہ سے کہہ رہی ہے گرنے کو جاؤ. علی نے اپنی عوام کو بچانے کے لیے خاموشی اختیار کی تھی. یا علی توجہ کیجیے, علی نے خاموشی اختیار کی تھی. جناب سلیمان نے کہا بڑا بول رہا ہے, بڑا بڑھ چڑھ کے بول رہا ہے, من کر رہا ہے. جیسے کہ اس نے یہ جناب سلیمان کی باتیں سنی, اور سلیمان نے کہا یہ بتا تو افضل ہے, تو بھی اپنے گروہ کا سردار ہے اور میں بھی اپنے گروہ کا سردار ہوں, میں بھی بادشاہ ہوں, تو بھی بادشاہ ہے. یہ بتا کہ تو افضل ہے یا میں افضل ہوں. اس نے بڑھ چڑھ کے بات کر دی تھی تو اور بڑھ چڑھ کے بات کی. کہا یا نبی اللہ, اس وقت تو میں ہی افضل ہوں کیونکہ میں نبی کے ہاتھ پہ ہوں. میں نبی کے ہاتھ پہ ہوں, میں افضل ہوں. ارے نبی مسکرائے, اور مسکرانے کے بعد فوراً اسی کی تو زمین پر چھوڑ دیا اور اپنے لوگوں کو خطبہ دیا. دیکھو یہ چیٹی وہ ہے جو اپنے عوام کو مرتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتی. علی کی طرف توجہ رکھیے گا, علی نے بھی یہی کیا. علی نے اپنے عوام کو مرنے کی وجہ سے خاموشی اختیار کی. جناب سلیمان جب چلتے تھے تو ان کا تخت 3 کلومیٹر میں تھا اور سلیمان بیٹھے رہتے تھے اور ان کی بادشاہیت انہوں نے خدا سے مانگی تھی اور سارے پرندے انہیں سایہ کر لیتے تھے. اس میں کبوتر اور دیگر چرند پرند رہتے تھے جو کہ جناب سلیمان کو ڈھک لیتے تھے. جناب یہ واقعہ ہوا اور دیکھا کہ جناب سلیمان نے کہا ام کنت من الغائبین, کہاں ہے ہدہد؟ غائب کہاں چلا گیا, غائب ہو گیا ہے, میری نظر کے سامنے نہیں آتا. یا علی لاکھوں پرندے, نبی اللہ نے کہا ہدہد کہاں ہے؟ یا علی نبی نے کہا ہدہد کہاں؟ اتنے پرندے اڑ رہے ہیں لیکن نبی نے یہ نہیں کہا کبوتر کہاں ہے, کوا کہاں ہے, فاختہ کہاں ہے, ارے دیگر جتنے بھی پرندے ہیں کہاں ہیں. جملے کو محفوظ کریے گا, میں نہیں چاہتا کہ آپ داد دیجیے, خاموشی سے سنیے لیکن استقبال کریے گا جملے کا, کیونکہ نبی نے بتایا کہ نبی غیب کا بھی علم رکھتا ہے. غیب کا بھی علم رکھتا ہے اور نبی وہ ہوتا ہے جو 1000 لوگوں میں سے ایک کو چن لے. نہیں پہنچا, ذہن نہیں پہنچا. 1 لاکھ لوگ ہیں, چن کس کو رہا ہے؟ بڑے بزرگ لوگ ہیں. بڑے بزرگ لوگ ہیں. یا نبی اللہ
ہمیں بھی وارث بنا دیجیے. پہنچے نہیں آپ. یا نبی اللہ ہم تو بہت شجاع ہیں, ہم تو بڑے بہادر ہیں, ہم تو بہت بزرگ ہیں, ہم نے دین اسلام کے لیے بڑے کام انجام دیے ہیں, ہم نے بڑا کیا ہے, ہم نے بڑا کیا ہے. یا نبی اللہ علی کو بنا رہے ہیں وارث. علی کے کمالات اب نبی میں آپ کو متوجہ کرتا ہوں, انشاءاللہ کل کی مجلس میں بھی یہ بات کروں گا, لیکن ابھی یہ موضوع کو ختم کر دیتا ہوں. جناب سلیمان نے کہا ام کنت من الغائبین, کہاں ہے ہدہد, کہاں ہے ہدہد, کہاں چلا گیا, مجھے دکھائی نہیں دیتا, مجھے دکھائی نہیں دیتا. اتنے پرندے نبی اللہ کہہ رہے ہیں ام کنت من الغائبین, میں کوئی اپنی طرف سے جملے نظر نہیں کر رہا ہوں, قرآن کی آیتیں پڑھ رہا ہوں. یا علی یا علی, میں لفظیوں سے کھیل نہیں رہا ہوں, بلکہ قرآن کی آیتیں آپ کے ذہن میں پیش کر رہا ہوں. نبی اللہ نے کہا ام کنت من الغائبین, کہاں ہے ہدہد, مجھے دکھائی نہیں دیتا. کیا وہ بھاگ گیا؟ اور اس کے بعد نبی اللہ نے کہا لا عذبنہ عذابا شدیدا, اگر وہ ابھی نہیں آیا تو میں اسے عذاب شدید دوں گا. اب میں نے تمہید ختم کر دی, آپ سے اب داد کا طلبگار ہوں. اب نبی اللہ نے کہا یا کہ اگر وہ نہیں آیا تو کہا لا عذبنہ عذابا شدیدا, اگر نبی کی اجازت کے بغیر جو بھاگ جائے اسے کاٹ دیا جاتا ہے یا قتل کر دیا جاتا ہے. بڑی توجہ, بڑی توجہ. اور وہ ہدہد, آپ نے دیکھا وہ سارے جانور کے پاس ایک اللہ نے انہیں خوبصورتی دی ہے, لیکن اس کو دیا ہے تاج, اس کو دیا ہے تاج. مقصد کیا ہے تاج دینے کا؟ کیونکہ اس نے نبی کے ساتھ صحبت کی ہے. اور یہ ہدہد کا ایک معجزہ ہے کہ ہدہد اگر اڑتا ہے تو اسے زمین نہیں دکھتی بلکہ پانی دکھتا ہے, کیونکہ اس نے نبی سے صحبت کی. اب تم نہ گھبرانا, علی نے بھی نبی سے صحبت نہیں کی بلکہ نبی کی زبان کو چوسا ہے, اور علی نے 10 باپ سے ہزار باپ بنائے ہیں, ہزار باپ بنائے ہیں. اس کا مقصد کیا ہے؟ علی حکمتوں سے بھرے ہوئے ہیں. جناب لقمان کے پاس 7,000 حکمتیں تھیں, علی کے پاس 1,00,000 حکمتیں تھیں. آپ میں نے ختم کی. جناب سلیمان اور جب ہدہد غائب ہو گیا, انہوں نے کہا کہ آنے کو میں اسے قتل کر دوں گا. جملے کو آپ نے سنیے, اب میں جملے کو آپ کو لے کے چلتا ہوں. رسول اللہ علیہ وسلم چلا رہے تھے ارے بچاؤ, سب بھاگ رہے تھے, نہیں پہنچے. رسول کہہ رہے ہیں بچاؤ. ارے جب سلیمان جیسا نبی کو اگر کوئی چھوڑ کے بھاگ جائے تو اسے قتل کیا جاتا ہے یا ذبح کیا جاتا ہے. ارے جو نبی کو چھوڑ کے بھاگ جائے, جو نبی کو چھوڑ کے بھاگ جائے اسے عذاب شدید دیا جائے گا یا ذبح کر دیا جائے گا. ایسے نہیں بات پکڑ کے, اس طریقے سے آپ کو جملے نظر کروں گا, اشارتاً آپ سمجھتے رہیے گا, پوری کرنا بہتر نہیں ہے. آپ سنیے, جب ہدہد غائب ہوا, میں نے بات کو بالکل تمام کیا, ہدہد کا واقعہ ختم کر دوں تاکہ اگلی مجلس میں آپ کے سماج کے ہمارے نئے موضوع پیش کروں. جناب سلیمان نے کہا کہ ہدہد کہاں چلا گیا, ہدہد غائب ہو گیا. ہدہد واپس آیا, آنے کے بعد کہا یا نبی اللہ ہم تو دوسرے ملک تک پہنچ گئے. یا نبی اللہ آج ہم نے چاہا کہ سلیمان کی سلطنت کو دیکھیں. ایک چھوٹا سا پرندہ کہہ رہا ہے ہم نبی اللہ کے حدود کو دیکھیں, اس کے دائرے کو دیکھیں. سمجھ رہے ہیں نا, حدود کو دیکھیں. تو اب میں جملہ نظر کرتا ہوں, ارے معاف کریے گا مجھے, جناب سلیمان وہ ہیں جو حدود ان کے دائرے کو ڈھونڈ لے. علی وہ ہے جو جبریل علی کے حدود سے غائب نہ ہو سکے. علی کے حدود سے ارے جبریل نہ غائب ہو. ارے میں نے آپ حرم کی بات انشاءاللہ اسی سے موضوع آپ کو مختصر کروں گا. مولا کائنات نے خطبہ دیا ہے, اس کو آپ سنا دوں, میں اپنی بات کو تمام کرتا ہوں. مولا کائنات نے کہا
کہ نهج البلاغہ میں مولا کائنات کہتے ہیں کہ فرشتوں کی کئی قسمیں ہیں، ہم نے الگ الگ طریقے سے فرشتوں کو بنایا ہے۔ نہیں بچے علی نے کہا ہم نے فرشتوں کو کئی طریقے سے بنایا ہے، عقیدے کو ملائیے، علی وہ نہیں ہے۔ ارے اس سے سمجھ لیجیے کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ علی ہمارے ذہنوں میں نہیں آتا۔ بھائی یہ بتائیے سمندر کسی کے ذہن میں آ سکتا ہے، کسی کے پاسے میں آ سکتا ہے، تو علی اتنا بڑا سمندر، علم کا سمندر کسی کے ذہن میں آ سکتا ہے؟ مقصد کیا ہے؟ مولا کائنات کا فرشتوں کو کئی طریقے سے تخلیق کیا گیا ہے، کچھ کلام میں ہیں، کچھ ہدایت میں ہیں، کچھ سجدے میں۔ ہم نے جس کام سے بڑی توجہ دیجیے گا، جتنے بھی پیش کر رہا ہوں نبی بلاغہ سے، اور میں اپنے من گڑھ بات نہیں کرنا چاہتا کہ مولا کائنات نے کہا کہ ہم نے فرشتوں کو الگ الگ قسموں سے بنایا ہے، کوئی سجدے میں ہے، کوئی رکوع میں ہے، کوئی کلام میں ہے، کوئی الگ الگ طریقے سے، کوئی شجر توبہ کے پاس ہے وہاں پہ اس کی ڈیوٹی لگی ہے، کسی کو اول عرش پہ اس کو ڈیوٹی لگی ہوئی ہے، جرم پہ لگی ہے، چاہروں پہ لگی ہے، سدرہ پہ لگی ہے، لوہ قلم کے پاس لگی ہے، کچھ کی زمین پہ لگی ہے، زمین پہ رہنے کے لیے لگی ہے، آسمان پہ لگی ہوئی ہے، پہاڑوں پہ لگی ہوئی ہے، ہر جگہ۔ اور کچھ ایسے فرشتے ہیں جو سورج کو اٹھاتے اور پلٹاتے ہیں، چاند کو لڑتے اور بڑھتے ہیں، ان کا یہی کام ہے مقرر ہونا ہے۔ اب جملے نظر کرتا ہوں، بڑی سن لیا آپ نے، بڑی اچھا سن لیا۔ اب سنیے مولا کائنات نے کیوں کہا مولا کائنات نے ہم نے سب کو ایک ایک کام دے دیا ہے، اگر جو میری اجازت کے بغیر اس کام سے ہٹ جائے تو اس کا پر جل جائے گا۔ اگر جو ہٹ جائے تو اس کا پر جل جائے گا۔ بھائی حساسیت سے انسان دیکھنے لگتا ہے کہ مولا کائنات کی اتنی فضیلت، یہ کیا ہو گیا، اتنی فضیلت ہے۔ چاروں بھائی جتنی بڑی شخصیت ہوتی ہے اتنی ہی اس کی فضیلتیں بھی ہوتی ہے، کیونکہ انہوں نے سید المرسلین کی صحبت کی ہے، انہوں نے سید المرسلین کی زبان کو چوسا ہے، انہوں نے سید المرسلین کے ساتھ یہ رہے ہیں۔ تو یہ مقصد یہ ہے کہ مولا کائنات کے فضائل سے بھرائے مت کیا کرو۔ اگر کسی کو حوالے کی ضرورت ہوگی تو انشاءاللہ اس کو دیے جائیں گے، لیکن مولا کائنات کوئی عام شخصیت کا نام نہیں ہے۔ مولا کائنات نے پورے مدینے میں کسی کے باپ کو کسی کے دادا کو دیا، لیکن مولا کائنات نہیں رہے، اس کے بعد کوفے میں چلے گئے، کوفے میں رہنے لگے۔ مقصد یہ ہے کہ آج چاند رات ہے اور انسان بڑا حساس ہو جاتا ہے اس چاند کو دیکھ کر۔ اللہ اکبر حدیث سنا کر بات کو میں جاری کرتا ہوں کہ اس چاند کو آپ بڑی توجہ سے دیکھتے ہیں، جیسے اس چاند کو آپ دیکھتے ہیں تو آپ کا دل بھر جاتا ہے۔ اللہ اکبر، آپ نے جب اس چاند کو دیکھا تو آپ کو لفظ حسین یاد آیا۔ اللہ اکبر، لفظ حسین آپ کے ذہن میں آ گیا کہ حسین کتنا مظلوم ہے، جسے کربلا میں 3 روز کا بھوکا پیاسا قتل کر دیا گیا۔ آپ نے چاند دیکھ لیا۔ اب سنیے، ارے چاند جب زینب نے دیکھا ہوگا، ارے زینب کے دل کو کیا گزری ہوگی، ارے زینب کو کبھی محمد کے لاشیں یاد آئے ہوں گے، ارے کبھی قاسم کا جنازہ یاد آیا ہوگا، ارے کبھی علی اکبر کا جنازہ یاد آیا ہوگا، ارے کبھی بھائی حسین کا لاشا۔ اللہ اکبر، جزاکم اللہ خیر جزا۔ تمہیں کوئی غم نہ دے۔ ارے جب یہ چاند میں لیلا نے دیکھا ہوگا تو علی اکبر کا چھڑا ہوا سینہ یاد آیا ہوگا۔ جزاکم اللہ خیر جزا۔ تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے سید الشہداء کے۔ ارے جب یہ چاند میں فروا نے دیکھا ہوگا، ارے تمہیں فروا کے دل سے پوچھو، ارے قاسم کے لاش کے ٹکڑے ارے انہیں فروا کے آنکھوں کے سامنے آ گئے ہوں گے۔ اللہ اکبر، ارے جب یہ چاند سید سجاد نے دیکھا ہوگا تو کوفہ و شام کا بازار نظر آیا ہوگا۔ ارے اس میں سید سجاد نے جب یہ چاند دیکھا ہوگا تو انہیں حسین کا کٹا ہوا سر یاد آیا ہوگا۔ آپ نے مسائل سن لیے، اب میں کچھ جملے سناتا ہوں۔ ارے حسین کی ایک مومنہ تھی جو ہر سال حسین کی مجلس کراتی تھی۔ ایک سال مومنہ وہ مصیبت میں جب گری، آنکھوں میں اشک لیے وہ سوچنے لگی، زینب کو میں بناؤں گی مہمان
मोमिना वो हुसैन की मजलिस कराती थी। अरे उसका बेटा था जो अलम अब्बास को निकाला करता था और बड़ी शान और शौकत के साथ अरे अलम अब्बास को निकाला जाता था। अरे मोमिना जब ये मुहर्रम का चांद में उदार हुआ, अरे उस मोमिना का लड़का मर गया। अरे दफन करके अरे मोमिना जब आई, आने के बाद मोमिना ने गिरिया करना शुरू किया। आज मुहर्रम आई, अरे वो गिरिया कर रही थी कि पड़ोसी इकट्ठा हो गए। अरे कहा मोमिना तुम्हारे रोने का सबब क्या है? अरे उसने कहा कि हर साल मेरा बेटा जब जिंदा था तो अलम अब्बास को शान और शौकत से निकाला करता था, लेकिन इस साल मेरा बेटा नहीं है, कहीं मेरे काम करने में कोई कमी ना हो जाए, अज़ादारी करने में कोई कमी ना हो जाए। जज़ाकुमुल्लाह खैरुल जज़ा, तुम्हें कोई गम न दे सिवाय सैयदुल शुहदा के। अरे उस मोमिना ने अलम को निकलवाया, ये अपने मंजिलों को तय करता हुआ वापस आया और 10 मुहर्रम को ये अलम निकला और निकलने के बाद ये गश्त करते हुए अपने मंजिलों को तय करते हुए अरे ये करबला पहुंचा। इसे ठंडा कर दिया गया, फूल को दफन कर दिया गया। मोमिना वापस आई, आने के बाद अब उसका दिल था, माँ का दिल था, अरे तड़प गया। अरे मेरा बेटा, अल्लाहु अकबर, जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा। अरे मेरा बेटा, अरे मेरा बेटा मर गया। अरे मैं सुबह से अरे कभी कासिम का नौहा पढ़ रही हूँ, कभी अली अकबर का नौहा पढ़ रही हूँ, कभी कासिम का नौहा पढ़ रही हूँ, कभी ओनो मोहम्मद का नौहा पढ़ रही हूँ। अब मेरा दिल ये चाहता है कि मैं जाके अपने बेटे की कब्र पर एक नौहा पढ़ लूँ। अरे मोमिना घर से निकली, अरे कब्र के करीब पहुंची, क्या देखा कि एक मुस्लिमा बैठी हुई कब्र पर रो रही है और सूरे फातिहा पढ़ रही है। अरे उस मोमिना ने कहा, अरे मुअज्जिमा, ये तेरे बेटे की कब्र नहीं है, बल्कि मेरे बेटे की कब्र है। अरे जुमला नज़्र करता हूँ, मैंने मसाइब को तमाम किया। अरे उस मुस्लिमा ने कहा कि ये जुब से तू मेरे बेटे पे रो रही है, क्या मुझ पे इतना हक नहीं कि मैं तेरे बेटे पे रो? अरे जब भी हुसैन का दादा कहीं भी मरता है तो हुसैन की माँ कब्र पर आके सोए